درود پاک کو اس انداز سے پڑھنا شروع کر دیں انشاءاللہ آپ کی پریشانیاں آپ کی ٹینشنیں انزائٹی ڈپریشن بے چینی بہت سارے نفسیاتی مسائل ہیں بہت ساری پریشانیاں خود بخود ختم ہونا شروع ہو جائیں گی لیکن اس انداز سے آپ درود پڑھنا شروع کر دیں کس انداز سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بڑے ہی پیارے صحابی سوال کرتے ہیں اللہ کے نبی میں جب دعا کرتا ہوں تو آپ پر درود بھی پڑھتا ہوں تو کتنا درود پڑھوں اور کتنی دعا مانگوں تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو صحابی سوال کرتا ہے اللہ کے نبی اگر میں اپنی دعا کے وقت ایک حصہ درود پڑھوں اور تین حصے دعا کر لوں تو یہ ٹھیک رہے گا یعنی اتنا درود کافی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو لیکن اس سے تم زیادہ کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے کہ درود اس سے بھی زیادہ پڑھ لیا کرو سیابی پھر سوال کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آدھی دعا اور آدھا درود ہو جائے یعنی ایک گھنٹہ دعا کی ہے آدھا گھنٹہ دعا اور آدھا گھنٹہ درود آدھی دعا اور آدھا درود تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنا تم چاہو اگر درود اس سے بھی زیادہ کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے سیابی پھر سوال کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر میں تین حصے درود پڑھ لوں آپ پر درود پیش کر لوں اور ایک حصہ دعا کر لوں تو یہ کافی ہے یہ بہتر ہے آپ نے فرمایا اس سے بھی درود تم زیادہ کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے صحابی نے بڑا پیارا سوال کیا جو آپ کا بھی سوال ہے میرا بھی سوال ہے ان لوگوں کا سوال ہے جو کثرت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پیش کرتے ہیں یہ ان کے لیے بڑی قیمتی حدیث ہے جو میں سنا رہا ہوں صحابی نے سوال کیا اگر سارا وقت میں درود پڑھتا رہوں تو پھر اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں کوئی چیز اللہ سے مانگو ہی نہ صرف درود ہی پڑھتا رہوں دعا کے وقت درود ہی پڑھتا رہوں تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے ہی پیارے الفاظ ارشاد فرمائے اِذَن تک هَمَّكَ وَيُغْفَرُ لَكَ فارولا کا, کا تب تو تیرے غم و فکر دور کر دیے جائیں گے اور تیرے گناہ بخش دیے جائیں گے اگر کسی شخص کے گناہ معاف کر دیے جائیں اس کے غم ختم کر دیے جائیں اس کی فکریں اس سے دور کر دی جائیں تو کتنا ریلیکس شخص ہے اس دنیا کا تو درود پڑھنے سے یہ برکت آپ کو مل سکتی ہے یہاں بس نہیں ایک دوسری حدیث میں ذکر ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسند احمد میں موجود ہے اللہ تعالیٰ پھر تجھے ہر اس معاملے میں کافی ہو جائے گا وہ چیزیں جو دنیا اور آخرت کے متعلق تجھے غم زدہ رکھتی ہیں غم و فکر میں ڈالے رکھتے ہیں اگر کسی کے غم پریشانیاں ٹینشنیں دور ہو جائیں تو دنیا کا وہ بہترین اور پرسکون شخص ہے بہت سارے لوگ بڑا بڑا پیسہ خرچ کرتے ہیں لیکن ان کو سکون نہیں ملتا دنیا کی دولت دنیا کی شہرت دنیا کا پیسہ سارا کچھ ان کے پاس ہے لیکن ان کے پاس سکون نہیں ہے اگر آپ کثرت سے درود پڑھنا شروع کر دیں گے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں درود کثرت سے پیش کرنا شروع کر دیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ دنیا کی پریشانیاں ختم ہونا شروع ہو جائیں گی بغیر مانگے اللہ تعالیٰ آپ کو ہر چیز عطا کرنا شروع کر دیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو درود پڑھا جاتا ہے سب سے افضل وہ درود ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں یعنی اللہم صلی علی محمد آل محمد كما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک على محمد علی محمد کما بارکت على ابراہیم وعلى علی ابراہیم انکا حمید مجید کتنے ہی پیارے الفاظ ہیں دل کو سکون ہو جاتا آپ کے سن کے کانوں کو سکون ہوا میرا پڑھنے سے میرے دل کو سکون ہوا آپ بھی کثرت سے درود پڑھنا شروع کریں اس درود کے علاوہ جتنے بھی مسنون درود ہیں کوئی بھی درود آپ پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم یہ درود پڑھ سکتے ہیں کوئی بھی جو حدیث میں ملتا ہے وہ درود آپ پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ دنیا کی پریشانیاں اللہ رب العزت ختم کر دیں گے انشاءاللہ اللہ رب العزت اپنے غیبی سزالوں سے مدد فرمائیں گے اللہ سے دعا ہے اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ